दोस्तों, वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद में रात के कुछ अहम तरीन और बहुत बड़ी सियासी डेवलपमेंट्स हुई हैं और ज़राए का यह दावा है कि इमरान खान ने पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को बैक फुट पर पहुंचा दिया और बात अब कस्में खाने तक आन पहुंची है। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से हालिया बड़े रिएक्शन के बाद इस्लामाबाद की तमाम तर सियासी सूरत हाल मुकम्मल तौर पर तब्दील होकर रह गई है और मौजूदा और ताज़ा तरीन सूरत हाल में GSQ के तर्जमान की तरफ से जारी बयान भी खासी अहमियत का हामिल करार दिया जा रहा है। पाकिस्तान में पे दर पे बैन अल-अक़वामी शख्सियात की आमद का सिलसिला जारी है। पहले सऊदी अरब, फिर तुर्की और अब ईरान की अहम तरीन शख्सियात पाकिस्तान के दौरे पर। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से उनकी अहम तरीन मुलाकातें। वफाकी हुकूमत के ज़राए का यह दावा है कि कुछ न कुछ ज़रूर है जो पक रहा है और इन तमाम तर मामलात के अंदर बैन अल-अक़वामी जो शख्सियात हैं, पाकिस्तान की दोस्त शख्सियात, उनके ज़रिए इमरान खान को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह को किसी डील के ऊपर राज़ी करने, किसी NRO तक पहुँचने की कोशिश की जा रही है। लेकिन सरेदस्त तमाम तर ये कोशिशें मुकम्मल तौर पर नाकामी से दो चार हैं और ख़ास तौर पर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के खुद साख्ता तर्जुमान इंसार अब्बासी की जानिब से, सुहेल वड़ाइच की जानिब से, हामिद मीर की जानिब से गुज़श्ता चंद दिनों के दौरान चाय की प्याली में तूफ़ान बर्पा करना और इस किस्म का माहौल बनाने की कोशिश करना, जहाँ पर हामिद मीर साहब का तो मौक़िफ़ यह है कि इमरान खान कोई डील करने को तैयार नहीं और उन्होंने ये कह दिया कि जनाब वो आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ की तरह फतह नहीं किए जा सकते। ये बात हम पहले इस प्लेटफॉर्म पर आपको बता चुके हैं। दूसरे जो खुद साख्ता तर्जुमान है इंसार अब्बासी, मौसूफ का दावा है कि इस्टेब्लिशमेंट हेजिटेट कर रही है कि इमरान खान की गारंटी कौन देगा। हालांकि हमारे ज़राए का यह दावा है कि मामला इमरान खान की गारंटी का नहीं। इमरान खान ने तो कह दिया है वाज़े तौर पर कि 1, 2 और 3 ये वो तमाम मामलात, 0, 9 मई, 8 फरवरी के इलेक्शन और अब मौजूदा ज़मीनी इंतखाबात, 6 जजेस के ख़त का मामला, ये तमाम तर जो चीज़ें हैं ये गैर जानिबदाराना तहकीकात की मतकाजी हैं। जब तक पाकिस्तानी अवाम से छीना गया नेशनल मैंडेट वापस पाकिस्तानी अवाम और तहरीक इंसाफ के हवाले नहीं किया जाता, उस वक्त तक मामलात आगे नहीं बढ़ सकेंगे। बड़ी डेवलपमेंट के नतीजे में इमरान खान बानी PTI की अहलिया बुशरा बीबी रात के बनीगाला में उनकी तबीयत अचानक बिगड़ गई और एम्बुलेंस वहां पर पहुंची। बनीगाला में उनका तिब्बी मुआयना किया गया और एक बार फिर ज़राए के मुताबिक वो बात दुरुस्त साबित हुई जिसकी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इशारा कर रही थी। ये तमाम तर चीज़ें इमरान खान के ऊपर दबाव बढ़ाने की कोशिशें हैं। तमाम तर मामलात को कनेक्ट करके देखा कीजिए। ऐसे ही माहौल के अंदर खबर यह आई कि जनाब इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी ने तेजाबियत और सीने में तकलीफ की शिकायत की, जिसके बाद डॉक्टर बुशरा लियाकत, डॉक्टर हिरा, कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर सिद्रा पर मुश्तमिल पिम्स के डॉक्टरों की टीम ने बनीगाला पहुंचकर बुशरा बीबी का तिब्बी मुआयना किया और ज़राए के मुताबिक डॉक्टरों की टीम ने बुशरा बीबी को खाने पीने और लाइफस्टाइल में तब्दीलियां तजवीज़ की हैं। किस तरह से खाने पीने और लाइफस्टाइल में तब्दीलियों पर वो अमल कर सकती हैं। उनकी रहायशगाह को सब जेल करार देकर वहां पर उनके ऊपर पाबंदियां हैं। खाना पीना और उनकी लाइफस्टाइल के जो तमाम तर मामलात हैं वो तो वहां पर किसके हाथ में है, आपको अच्छी तरह से इस बात का अंदाजा है। कल उमर अयूब ने भी और दीगर लोगों ने भी ये कहा कि बनीगाला से लेकर और अडयाला तक बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी का नाम लेकर उन्होंने कहा कि तमाम तर मामलात उनके कंट्रोल में है। पिम्स के डॉक्टरों ने बुशरा बीबी को मादे के जायजे की भी तजवीज़ दी। अब यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं, एक तरफ तो कल जंग जियो ग्रुप ये दावा कर रहा था कि कोई मसला नहीं है और आज ये खबर सामने आई क्योंकि चंद हफ्ते कबल इमरान खान और बुशरा बीबी की जानिब से कहा गया था कि जनाब शब महराज को बुशरा बीबी के खाने में टॉयलेट क्लीनर के अस्तगफुरुल्लाह 3 कतरे में लाए गए और अदालत पेशी पर साफियों से गुफ्तगू करते उन्होंने कहा था कि मुझे जेल में भी किसी ने बताया था कि खाने में टॉयलेट क्लीनर डाला गया, जिसका नाम अभी नहीं बताऊंगी, और 1 माह बाद इससे तबीयत खराब होती है और आंखों में सूजन, सीने और मादे में तकलीफ है, खाना और पानी जो है वो कड़वा लगता है। इस किस्म की सूरत हाल है और इमरान खान वाज़ा कर चुके, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का नाम दे चुके, लेकर बाकायदा कह चुके कि अगर मेरी बीवी को खुदा न खास्ता कुछ हुआ तो मैं जो है वो नहीं छोड़ूंगा। इत्तलात हैं, बड़ी खबर है। नवाज शरीफ जिनके हवाले से एक डिबेट थी पार्टी के अंदर ही, इरफान सिद्दीकी साहब ने फरमाया कि वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनना चाहते थे और गोंगलों से मिट्टी झाड़ते हुए, जबकि राना सनाउल्लाह ने कहा कि इस बात के अंदर कोई सदाकत नहीं और चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म ना बनने की जो ख्वाहिश वाली बात है वो दुरुस्त नहीं है। और उन्होंने कहा जनाब के इरफान सिद्दीकी साहब की ये बात ठीक नहीं है कि नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनना चाहते थे। दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह ने बिल आखिर, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये बात तस्लीम कर ली कि इमरान खान सियासत में हमारा बाप है। जी हाँ, मौसूफ ने एक इंटरव्यू के अंदर ये कहा कि हम समझ रहे थे कि इमरान खान मुज़ामत नहीं कर सकेगा, लेकिन इमरान खान ने मुज़ामत की और इमरान खान की मुज़ामत की वजह से हमारी सियासत जो है वो फारग हो गई। उन्होंने कहा कि इस मरतबा नवाज शरीफ की मुज़ामत और मुफाहमत कुछ भी नहीं चल सकी और इमरान खान ने साबित कर दिया कि वो वाकई ही मुज़ामत कर सकता है। और वो तमाम बड़े एंकर वेले कालमनगार मुलाज़िम साफ़ी जो ये बातें दावे किया करते थे कि इमरान खान जेल चले गए तो जेल बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, अब आंखों अब जो है वो दांतों के अंदर अपनी उंगलियां जो हैं वो दाबे बैठे हुए हैं। हैरानी से देख रहे हैं मौजूदा सियासी सूरत हाल को। अब इस किस्म की स्टोरीज भी कर रहे हैं हामिद मीर जैसे लोग कि इमरान खान उनसे नहीं टूट पा रहा। यही है वो मौजूदा सूरत हाल जिसके अंदर मुख्तलिफ तरीकों से इमरान खान के ऊपर जो है वो दबाव बढ़ाने की कोशिशें जारी हैं। और इत्तलात आती है जनाब इसी दौरान के नवाज शरीफ अचानक चीन रवाना हो गए हैं। जी हाँ, नवाज शरीफ साहब 5 रोज़ा दौरे के ऊपर चीन रवाना हुए हैं। ज़ाती नौयत का निजी दौरा उनका करार दिया जा रहा है।
لیکن دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسحاق ڈار ان کے ہمراہ ہیں اور وہ چین کے دورے میں نواز شریف اپنا طبی معائنہ کرائیں گے. یعنی برطانیہ سے وہ آئے, وہاں کے ڈاکٹروں کے کہنے کے اوپر دوائیاں لیتے رہے, پھر پاکستان میں بھی انہیں چین نہ آیا اور اب وہ چین روانہ ہو گئے ہیں اور وہاں وہ چینی معالج سے جو ہے وہ اپنا علاج کرائیں گے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ چینی کمپنیوں کے مالکان سے ملیں گے پنجاب میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے. تو پنجاب میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے ملیں گے, وہاں ان کی بیٹی کی نام نہاد چنتخب حکومت ہے, تو مرکز کی بات کیا وہ نہیں کریں گے, وہاں بھی تو ان کے بھائی کی چنتخب حکومت ہے. تو جناب یہ معاملہ اس طرح سے نہیں ہے. معاملہ کچھ یوں ہے کہ اس وقت بین الاقوامی شخصیات کو ایکٹیو کیا جا رہا ہے پاکستان کے موجودہ سیاسی صورتحال کے اندر. چین بھی کیونکہ پاکستان کا ٹائم ٹیسٹڈ دیرینہ دوست ہے ماضی کا, تو نواز شریف اس حوالے سے بھی کوشش کریں گے کیونکہ موجودہ جو صورتحال بن پا رہی ہے مستقبل کے اندر نواز شریف کی سیاست ہو گئی ہے مکمل طور پر ختم. اور وہ تمام لوگ جنہوں نے سوچا تھا کہ وہ عمران خان کو مائنس کریں گے, تاریخ یہ دیکھ رہی ہے, تاریخ کے پنوں پر یہ بات لکھی جا رہی ہے کہ جناب نواز شریف کی سیاست ہوگی ہے مکمل طور پر مائنس, اور عمران خان آج بھی کھڑے ہیں ڈٹ کے. اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کیوں کر کیسے کس طرح سے ہے بیک فٹ کے اوپر, یہ جو قسمیں کھانے کا معاملہ ہے یہ بھی جناب رکھیں گے آپ کے سامنے. اور جناب دوسری جانب ضمنی انتخابات کے اندر صورتحال یہ ہے کہ جس حلقے سے شہباز شریف نے اپنی سیٹ چھوڑی وہاں پر خود شہباز شریف کو ضمنی الیکشن کے اندر اتنے ووٹ نہیں ملیں, اتنے ووٹ جو ہے وہ نہیں ملے تھے. قصور کی بات ہو رہی ہے جہاں سے انہوں نے 1,37,000 ووٹ لیے تھے, اس وقت بھی جعلی طور پر جیتے تھے, اور اب ان کی خالی کی گئی نشست پر جو نون لیگ کے امیدوار ہیں وہ 1,47,000 ووٹ جو ہے وہ لے اڑے ہیں, اور سنی اتحاد کونسل یعنی تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار 91,000. اس کو آپ الٹ کر دیں بالکل تو اصلی نتیجہ یہ ہے, یعنی یہاں سے آپ اس صورتحال کا اندازہ لگا لیں کہ کس لیول کی دھاندلی موجودہ ضمنی انتخابات کے اندر کی گئی. کچھ ایسے اقدامات بھی اٹھائے جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ قریب ہونے کے لیے, جیسے علی امین اور مراد سعید سمیت پی ٹی آئی دور کے کابینہ ارکان کے نام ECL سے نکال دیے گئے ہیں. ذرائع کا دعویٰ ہے کہ وفاقی حکومت نے نیب کی سفارش پر یہ اقدام اٹھایا ہے, اور عمران خان اور بشرا بی بی اور زلفی بخاری کے نام ECL میں برقرار رہیں گے, جبکہ جن کے نام نکالے گئے ہیں ان میں علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ KP کے, غلام سرور خان, مراد سعید, پرویز خٹک, شفقت محمود کے نام بھی ECL سے نکال دیے گئے, اور اعجاز شاہ, علی زیدی, خسرو بختیار, اعظم سواتی, اسد عمر, عمر ایوب, محبوب سلطان, فواد چودھری, فروغ نسیم اور شیری مزاری کے نام بھی ECL سے جو ہے وہ نکال دیے گئے ہیں. میسیجنگ چل رہی ہے جناب, میسج دینے کی کوشش ہے کہ جناب آپ بڑھیں آگے تو ہم آپ کو ریلیف دیں گے. یہ بلیک میلنگ ہے, لیکن عمران خان کسی بھی بلیک میلنگ میں آنے کے لیے تیار نہیں. بڑی ڈیولپمنٹ کے نتیجے میں ججز خط کے معاملے کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کل یعنی جو ہے وہ فل کورٹ, آج معاف کیجیے گا, انہوں نے فل کورٹ جو ہے وہ میٹنگ بلا رکھی ہے, اور فل کورٹ میٹنگ کے اندر معاملہ ہے جناب سینئر ترین ججز جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس طارق محمود جہانگیری, جسٹس بابر ستار, جسٹس سردار اعجاز اسحاق, جسٹس ارباب طاہر اور جسٹس سمن رفعت امتیاز نے سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھا تھا, اور پھر سپریم کورٹ نے اس معاملے کا از خود نوٹس لے کر اپنے حکم میں تمام ہائی کورٹ ججز سے تجاویز بھی مانگ رکھی ہیں, اور چیف جسٹس آفس نے تمام ججز سے تجاویز طلب کی, اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے بھی, اور اب 23 اپریل یعنی آج فل کورٹ اجلاس بلایا ہے. اس معاملے کو جناب لایا جائے گا زیر بحث. عمران خان نے بھی واضح طور پر مطالبہ کیا ہے چیف جسٹس کو خط لے کر کے آئین اور قانون کے مطابق اس معاملے کے اوپر عمل کیا جائے, اور جو ذمہ دار ہیں ججز کو ڈرانے کے, دھمکانے کے, ان کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے. کل عمر ایوب پاکستان تحریک انصاف کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں اسمبلی کے اندر, انہوں نے بھی اسی قسم کا جو مطالبہ کیا ہے, جو ایک بڑا مطالبہ اس ماحول کے اندر جو ہے وہ قرار دیا جا رہا ہے. دوسری جانب جناب تمام معاملات کے اوپر عمران خان نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو بیک فٹ کے اوپر جانے پر مجبور کر دیا, اور نون لیگ کے قریب سمجھے جانے والے, اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی نے آرمی چیف, سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ, نام کے ساتھ سابق چاہے ہو جائیں, آرمی چیف تو لگتا ہے, تو جناب سابق آرمی چیف نے شادی کی ایک تقریب میں ان سے ان کی ملاقات ہوئی, جس میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت گرانے سے متعلق امریکہ کے ساتھ مل کر سازش کے الزامات پر ان کے ساتھ ان کی گفتگو ہوئی تھی. یہ دعویٰ کیا ہے مجیب الرحمان شامی نے. انہوں نے کہا جناب کہ ملاقات کے دوران جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے ان کے سامنے قسم کھا کر کہا کہ امریکہ کے ساتھ مل کر PTI کی حکومت نہیں گرائے گی. تو جناب یہ معاملات جو ہیں وہ قسمیں کھانے سے تو حل نہیں ہو سکتے, یہ تو جوڈیشل کمیشن بنانے ہی سے حل ہوں گے. خیر, سینئر صحافی نے بتایا کہ اس موقع پر جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے جیب سے قرآن پاک نکال کر اس پر قسم کھا کر کہا تھا کہ نواز شریف کو خرابی صحت کی بنا پر لاہور سے لندن بھجوانے میں ان کا کوئی کردار نہیں تھا. پہلا پوائنٹ کہ میں نے امریکہ کے ساتھ مل کر, ہم نے عمران خان کے ساتھ مل کر PTI کی حکومت نہیں گرائی جناب. اور پھر انہوں نے کہا کہ لندن بھجوانے میں, نواز شریف کو لندن بھجوانے میں ان کا کسی قسم کا کوئی کردار نہیں تھا. اور پھر جناب باجوہ نے قسم کھا کر کہا تھا کہ انہوں نے اپنی مدت ملازمت میں توسیع کی بھی کسی خواہش کا اظہار نہیں کیا تھا, اور نہ ہی کسی سے کوئی تقاضا کیا تھا. اب 3 معاملات ہیں, اور تینوں جملوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ تینوں مرتبہ انہوں نے قسم کھائی کہ عمران خان کی حکومت امریکہ کے ساتھ ہم نے مل کر نہیں گرائی, اور نواز شریف کو لاہور سے لندن نہیں بھجوایا, اور اپنی مدت ملازمت میں توسیع کا بھی میں نے خواہش کا ذکر نہیں کیا. اچھا, یہ تمام تر چیزیں آپس میں جڑی ہوئی ہیں. جس وقت دھرنا چل رہا تھا مولانا فضل الرحمان کا عمران خان کی حکومت گرانے کے خلاف اس کے حوالے سے, اسی دوران
آرمی چیف صاحب کی توسیع کا بھی معاملہ آیا تھا سامنے، اور اسی دوران اسی ماحول کے اندر نواز شریف جو ہیں وہ لاہور سے لندن سدھارے تھے، اور باقاعدہ طور پر میڈیا نے بھی ایک باقاعدہ کردار ادا کیا تھا کہ اتنے پلیٹس گر گئے، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلاں ہو گیا۔ تو عمران خان نے اس وقت اشارہ بھی دیا تھا ان تمام تر معاملات کی جانب کہ کس طرح سے کہاں سے یہ تمام تر جو چیزیں ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ عدلیہ نے بھی ایک کردار ادا کیا تھا۔ سوالات اٹھتے ہیں سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب کی جانب سے قرآن پاک کی قسم اٹھا کر اس قسم کے انکشافات یا دعویٰ کرنے کے حوالے سے کہ یہ تمام معاملات کیوں نہ جوڈیشل کمیشن کے سامنے رکھے جائیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی کیا جائے۔ جتنے بھی معاملات ہیں گزشتہ چند برسوں کے دوران ہونے والے جتنے بھی اہم ترین معاملات ہیں، عمران خان تو یہ بات کر چکے کہ آپ کی مرضی کی سپریم کورٹ ہے، آپ کی مرضی کے آپ کے آئیڈیل چیف جسٹس ہیں، تو لے آئیں تمام تر معاملات کو، جس میں جنرل فیض حمید صاحب بھی ہوں، جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب بھی ہوں، موجودہ اسٹیبلشمنٹ بھی ہو، سب کو بلایا جائے، سیاستدانوں کو بھی بلایا جائے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی کیا جائے۔ 9 مئی کے معاملے کو بھی دیکھا جائے، جانچا جائے کون تھے وہ لوگ جنہوں نے یہ سب کچھ کیا۔ 8 اور 9 فروری کی درمیانی شب کس طرح سے نتائج فارم 47 جعلی بنا کر تبدیل کیے گئے، وہ بھی پاکستانی عوام کے سامنے رکھا جائے۔ ججز کو دھمکیاں کون دے رہا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان سے اپنی مرضی کے فیصلے کون کروا رہا تھا، وہ بھی رکھا جائے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحبان کیوں استعفے دے کر چلے گئے، سپریم کورٹ سے جسٹس اعجاز